राज आंखें तेरी किस्मत टू इस कलम में है नूर। किस्त नंबर 70। इस्लामाबाद शहर पर नया दिन चढ़ चुका था। सूरज तो बादलों में छुपा बैठा था। दिसंबर का महीना खासी सर्दी लाया था। अभी कुछ देर पहले ही उसकी आंख खुली थी। उसकी पहली नज़र वॉल क्लॉक तक गई, जहां 10 बजे से ऊपर का वक्त हो चुका था। वह एहतियात से ज़रीन का सर तकिए पर रखता उठा, इस पर ब्लैंकेट ठीक की। वह गहरी नींद सो रही थी, इसलिए उसे डिस्टर्ब किए बिना वो फ्रेश होने चला गया। आधे घंटे बाद वो शीशे के सामने खड़ा अपने गीले बालों को हेयर ड्रायर से खुश्क कर रहा था। ब्लैक कलर की शर्ट और ब्लू जीन्स में हमेशा की तरह हैंडसम और वजी नज़र आ रहा था। जब कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई, आ जाएं, अरमान ने वहीं से आवाज़ लगाई, क्योंकि दरवाजे का लॉक वो खोल चुका था। जानता था अनिया उठ गई होगी और किसी भी वक्त ऊपर आती ही होगी। उसकी इजाज़त देने की देर थी। दरवाज़ा खुला और मुलाजमा के साथ अनिया का चेहरा नमूदार हुआ। उसने ब्लैक फ्रॉक पहन रखी थी, बाल खुले छोड़े वो मुस्कुराते हुए अरमान की जानिब भागी। मुलाजमा उसे छोड़कर वापस पलट गई। अरमान मुस्कुराकर नीचे झुका और अपनी बाहें फैलाए उसे अपनी आगोश में ले लिया। वो सीधा उसके सीने से आ लगी और अब खिलखिलाकर हंस रही थी। बाबा, मम्मा किधर हैं? अपनी छोटी सी आंखें पूरी खोले उसने आंखें पूरे कमरे में घुमाई। अरमान ने उसके माथे पर बोसा दिया और उसे उठाकर स्टूल पर खड़ा किया। अब इसके बाल अपने हाथों से समेट रहा था। मामा सो रही हैं, वो देखो। अरमान ने मध्यम सी आवाज़ में सरगोशी की। दुनिया ने चेहरा मोड़े बेड की जानिब देखा, जहाँ वो कंबल में दुबकी सो रही थी। बस उसका ज़रा सा चेहरा नज़र आ रहा था। वह हैरत से माँ को देख रही थी। मम्मा को क्या हुआ? जैसे उसे फिक्र लग गई कि उसकी माँ ऐसे तो इतनी देर तक सोती नहीं है। अरमान हंस पड़ा था। कुछ भी नहीं हुआ बाबा की जान, ऐसे ही मम्मा की नींद पूरी नहीं हुई थी ना, तो वो इसलिए सो रही हैं। आप ये बताओ, नाश्ता कर लिया मेरी बेटी ने? वो इसका ध्यान ज़रीन से हटाने लगा। अनिया ने ज़ोर शोर से हाँ में सर हिलाया। मम्मी के साथ कर लिया। वो बात करते हुए गर्दन मोड़कर ज़रीन को देखती, फिर मुस्कुरा देती। अरमान अब उसके बाल कंघी कर रहा था। वो खुले बालों में ज़्यादा खूबसूरत लगती थी, बिल्कुल वैसे ही जैसे ज़रीन भी खुले बालों में खूबसूरत लगती थी। खूबसूरती में सारी माँ पर गई थी। अरमान को डर लगने लग जाता था कहीं उसकी बेटी को उसकी नज़र ना लग जाए, इसलिए वो इसके बाल खुले नहीं रहने देता था। वो अब इसके बालों की पोनी बना रहा था। वो सुकून से ड्रेसिंग टेबल का सामान उठा उठा कर देख रही थी। अरमान से अपने बाल बनवाना उसे पसंद था, उससे खुशी होती थी, और अब तो इसे इतने कम हफ्तों में ही बाप की आदत हो गई थी। अरमान ने उसके बालों की पोनी बनाई। अब वो इसके बाल सामने से पिन से कवर कर रहा था। कुछ मिनट मज़ीद गुजर गए थे। वो सोफे पर बैठी बोर हो रही थी। आज उसका किसी खिलौने से खेलने का दिल भी नहीं चाह रहा था, क्योंकि उसकी माँ सो रही थी और उसने आज सुबह से माँ का प्यार नहीं लिया था। वो सोफे से उतरी और बेड तक आई। अरमान बालकनी में खड़ा किसी से फ़ोन पर बात कर रहा था। उसने एक नज़र अरमान को देखा और फिर ज़रीन को, और आहिस्ता से बेड पर चढ़ने में कामयाब हो गई। वो ज़रीन के चेहरे से कंबल पीछे करती उसके सीने पर लेट गई, अपना मुंह ज़रीन की गर्दन में छुपाया और वहाँ लब रख दिए। ज़रीन को नींद में अपने ऊपर नाजुक सा बोझ महसूस हुआ। उसकी आंखें खुलने लगीं तो इसे महसूस हुआ अनिया इसके ऊपर लेटी थी। ज़रीन के लबों को मुस्कुराहट ने छुआ। उसने अपनी मूंदी मूंदी आंखें खोले, अपने बाजों से अनिया के गिरद हसार बनाया। अनिया ने देखा कि ज़रीन जाग गई है, तो वो खिलखिलाकर हंसी थी। मम्मा, उसने चेहरा ऊपर करके ज़रीन के दोनों गालों पर लब रखते मोहब्बत से पुकारा। ज़रीन ने भी उसके माथे पर लब रखे। जी मम्मा की जान। वैसे ऐसे ही गोद में लिए उठी और बैकग्राउंड से टेक लगाए बैठ गई। इतने में अरमान भी बालकनी से निकलता वापस कमरे में आ गया। जब उसके कानों में अनिया की आवाज़ पड़ी, मम्मा, आपने बाबा की शर्ट क्यों पहनी है? वह हैरत से उसे देखते पूछ रही थी। ज़रीन का चेहरा लम्हों में सुर्ख हुआ। अरमान ने बहुत मुश्किल से अपनी आमद आने वाली हंसी लबों पर रोकी। ज़रीन ने चेहरा झुकाया, अपने चेहरे पर छाई सुर्खी कम करने की कोशिश की। आपके बाबा हमारे हैं तो उनकी शर्ट्स भी हमारी हुई ना, इसलिए मैंने पहन ली। वो इसकी अकल के हिसाब से समझाती बेड से उठी। जब अनिया की आवाज़ ने उसे रोक दिया, तो फिर मैं भी बाबा की शर्ट पहन सकती हूँ क्या? इस बार अरमान खिलखिला कर हंसा था। ज़रीन ने घूर कर उसे देखा और अपने खुले बाल जोड़े में समेटते हुए वापस अनिया के पास आई, झुककर उसके गाल पर प्यार किया। आप तो भी बहुत छोटी हो ना, तो बाबा की शर्ट में आप खो जाओगी, हमें दिखाई नहीं दोगी, तो इसलिए अभी नहीं पहन सकती, जब बड़ी हो जाओगी तब पहन लेना, ओके? मैं इसके दूसरे गाल पर भी इसी तरह लब रखती पीछे हुई। अनिया ने समझने वाले अंदाज में सर हिलाया, जैसे उसकी अकल में ये बात फिट आ गई हो। वो पलटी। इससे पहले ड्रेसिंग रूम में जाती उसकी निगाह सोफे पर बैठे अरमान तक गई, जो उसे वालेहाना निगाहों से तकता जा रहा था। ज़रीन के चेहरे पर इस बार गहरी सुर्खी छाई।
वाकई वो इसकी शर्ट में मज़ीद हसीन लग रही थी। वैसे घूर कर पलटी और ड्रेसिंग से अपना ड्रेस पकड़ती वाशरूम में जाकर बंद हो गई। अरमान की हंसी एक बार फिर कमरे में गूंजी, जिसके साथ अन्या की खिलखिलाहट भी शामिल हो गई। इससे तो ये समझ ना आई कि अरमान क्यों हंस रहा था, मगर वो भी उसके पास आकर हंसने लगी। अरमान ने उसे अपने सीने से भेंचे उसके माथे पर लब रखे और जैसे ही उसके दिल में सुकून उतर गया, वो दोनों इसकी ज़िंदगी में थीं तो जैसे बहारें खिल रही थीं। इस्लामाबाद से हज़ारों मील दूर कराची की सरजमीं पर झांक कर देखें तो यहाँ सर्दी का जोर बहुत हल्का था। ये शहर के इंडस्ट्रियल एरिया का मंजर था, जहाँ पर हर तरफ बिल्डिंग्स और ऑफिसेज बने हुए थे। अगर हम इन्हीं में से एक बिल्डिंग में निगाह घुमाएं तो इसके बाहर जमाल एंड हाशमी सन्स का बड़ा सा लोगो लगा दिखाई दे रहा देगा। इस बिल्डिंग के हर फ्लोर पर बहुत सारे ऑफिस बने थे, जहाँ स्टाफ काम करता दिखाई दे रहा था। कुछ लंच कर रहे थे, कुछ बातों में मसरूफ़ थे। अलमुख्तसर पुरसुकून माहौल था। अगर हम इसी बिल्डिंग के चौथे फ्लोर पर झांक कर देखें तो बहुत सारे कैबिन से गुजर कर राहदारी के अख्ताम तक आओ तो वहाँ एक ऑफिस के बाहर एमडी का बोर्ड लिखा दिखाई देगा। वह 24 साल काली आंखों और खूबसूरत नकूश का मर्द अपने ध्यान चलता हुआ इस ऑफिस तक जा रहा था। ज़रा सी गर्दन उठाकर उसने काम करते स्टाफ को देखा। कुछ लड़कियों ने हाथ रोककर उस खूबरू मर्द को देखा और कुछ की आंखों में इसके लिए सताइश नमूदार हुई, मगर वह इन सब की नज़रों से बेनियाज ऑफिस तक आया। इससे पहले पीएस से रोकती, वह इसके रोकने से पहले ही बिना दरवाज़ा नॉक किए सीधा अंदर दाखिल हो गया। पीए का हैरत के मारे पूरा मुंह खुल गया। आज तक कोई भी इनकी मैडम के सामने कमरे में यूं बिना इजाज़त नहीं गया था। वो भी उसके पीछे कमरे में भागी। वह शाहाना ऑफिस के लंबे मेज़ के इस बार कुर्सी पर बैठी लैपटॉप पर झुकी टाइपिंग कर रही थी। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर ज़रा सा चेहरा उठाए ऊपर देखा तो उसकी शक्ल वाज़ेह हुई। वह 21 साला नवाल हाशमी थी, जो यूनिवर्सिटी से सीधा उधर ही आई थी। वो यूनिवर्सिटी से रोज़ ऑफिस आती थी और फिर रात को अपने बाप के साथ ही घर जाती थी। वो ऑफिस में बैठकर सारा काम सीख लेना चाहती थी। अयान का ऑफिस इससे ऊपर वाले फ्लोर पर था। वो वहाँ आज जमाल के साथ जिब्रान हाशमी का ऑफिस टॉप फ्लोर पर था। दोनों ख़ानदानों के बिजनेस एक साथ चल रहे थे क्योंकि दोनों पार्टनर्स थे। वो जो सरसरी सा चेहरा उठाए ऊपर देखने के बाद दोबारा लैपटॉप पर झुकने वाली थी, सामने खड़े मर्द को देखते उसकी गर्दन वहीं रुक गई। वो इसी पर सुकून अंदाज में आगे बढ़ा और कुर्सी खींचते ही नवाल के बिल्कुल सामने बैठ गया। नवाल चुभती हुई निगाहों से उसे देख रही थी। सॉरी मैडम, ये बिना इजाज़त अंदर दाखिल हो गए। मैं उन्हें रोकना चाहती थी मगर इससे पहले ही ये अंदर आ चुके थे। पीए घबराई हुई थी। ठीक है, तुम जाओ। नवाल ने बिना इस मर्द के चेहरे से नज़रें हटाए उसे जाने को कहा। वो फ़ौरन पलटी और बाहर निकल गई। वह हल्का सा मुस्कुराया। यहाँ क्या कर रहे हो? नवाल के चेहरे पर अभी भी नागवारी के तासुरात थे। वह नज़रें चारों तरफ घुमाए सारे ऑफिस का जायज़ा ले रहा था। क्यों? तुम्हारे ऑफिस आने के लिए भी मुझे इजाज़त दरकार है? फिर तुम्हारे कज़न होने का फ़ायदा ही क्या? वो शान ने बेनियाजी से कहता कुर्सी से एक टेक लगाए टांग पर टांग चढ़ाए बैठ गया। मैंने पूछा कराची में क्या कर रहे हो? नवाल ने अपना सवाल वाज़ेह अल्फाज में दोहराया। ओह मिस नवाल हाशमी, शायद आप भूल गई हैं, यहाँ मेरे 2 अदद मामू और 3 अदद फुप्पी रहती हैं। इनसे मिलने आया था तो सोचा लगे हाथ आपसे भी मुलाकात कर ही जाऊँ। अगर तुम हामी भरो तो तुम्हारा हाथ मांग लूँ? वो शौक लहजे में पूछ रहा था, मगर नवाल की आंखों में नागवारी की तासीर गहरी हुई। देखो सोहेब, वलीद ख़ान, तुम मेरे कज़न हो इसलिए तुम्हें बर्दाश्त कर रही हूँ। कोई और होता ना तो इसकी ऐसी बकवास पर मैं उसकी जान निकाल देती। वो भी फिर नवाल हाशमी थी। सोहेब हंस पड़ा। वैसे मसला क्या है मुझ में? अच्छा खासा गुड लुकिंग हूँ, लड़कियों की लंबी कतार है मेरे पीछे, तुम्हें पसंद भी करता हूँ, फिर हर बार इस बात को टालने की वजह? वो अब काफ़ी संजीदा था। नवाल कुछ गैर आरामदा हुई। सोहेब, हम सिर्फ कज़न्स हैं, अच्छे दोस्त हो सकते हैं, लेकिन शादी, मैं तुमसे शादी करने के बारे में सोच भी नहीं सकती, ना अब और ना कभी अगली ज़िंदगी में। इस बार नवाल ने साफ जवाब देना ही मौजू समझा। अयान को पसंद करती हो इस वजह से? सोहेब ने एक तल्ख मुस्कुराहट लबों पर रोकते पूछा। किसी ने नवाल हाशमी के कलेजे के 2 टुकड़े कर दिए थे। ऐसा कुछ नहीं है सोहेब, मैं अभी डैड का बिजनेस देख रही हूँ। फ़िलहाल शादी मेरी ज़िंदगी के किसी भी बाब में शामिल नहीं है। वो कुछ दुखी हुई थी। अच्छा, तो मैं तुम्हारा इंतज़ार कर सकता हूँ 10 साल या 20 साल? तब तक तो शादी का इरादा बन ही जाएगा ना? वो आम से लहजे में पूछ रहा था, मगर नवाल को लगा वो तंज कर रहा है। सोहेब, बचकाना बातें मत करो, हमारा एक साथ कोई मुस्तकबिल नहीं हो सकता। तुम मुझे पसंद करते हो, मैं तुम्हारी इस पसंद की कदर करती हूँ, मगर ज़रूरी तो नहीं
زندگی میں ہم جسے پسند کریں ہر بار زندگی ہمیں اس سے نواز دے، بہت بار اپنی پسندیدہ چیزوں کی قربانی دینی پڑتی ہے۔ وہ بہت آرام سے سمجھا رہی تھی، وہ شدید ڈسٹرب لگتی تھی۔ صہیب کو اپنا دل جیسے ٹکڑوں میں ٹوٹتا محسوس ہوا۔ وہ کرسی سے اٹھا۔ نوال دیکھ سکتی تھی وہ ہرٹ ہوا، اسے برا لگا تھا، مگر وہ صہیب کو سچ بتا دینا چاہتی تھی کہ وہ چاہ کر بھی ایان کے سوا کسی دوسرے کے بارے میں نہیں سوچ سکتی۔ نوال خاموش رہی، وہ مزید اسے تکلیف نہیں دینا چاہتی تھی۔ صہیب شروع سے اس کا بہت اچھا کزن اور دوست رہا تھا۔ وہ اٹھا، ایک نظر نوال کو دیکھا۔ تم نے ٹھیک کہا، زندگی میں ہر چیز پسند کی نہیں ملتی۔ جیسے تم کسی اور کو پسند کرتی ہو نوال، وہ بھی کسی اور کو پسند کرتا ہے، اور جو کسی اور کو پسند کرتے ہیں وہ صرف آپ کو رلانا جانتے ہیں۔ خود کو اس کھوکھلی خوش فہمی میں سے نکال دو، ایان کبھی تمہارا ہو سکتا ہے۔ وہ بھی بہت دھیرے سے اسے سمجھا رہا تھا، لہجے میں کوئی نفرت یا تلخی نہیں تھی۔ اس کی بات کا مطلب سمجھتے نوال کے وجود میں تکلیف کی گرہیں اٹھیں، مگر وہ بظاہر مسکرا دی۔ اس کی فکر تم مت کر صہیب، میں کوئی عام لڑکی نہیں ہوں، میں نوال ہاشمی ہوں، اور نوال ہاشمی نے رونا نہیں لوگوں کو رلانا سکھایا ہے۔ میں اپنی زندگی کس کے ساتھ گزار سکتی ہوں یہ میں جانتی ہوں، اور یقین کرو تمہاری زندگی میں آنے والی پہلی لڑکی میں نہیں ہوں، یہ بات ہم دونوں جانتے ہیں، اس لیے اسے ڈھونڈو جو تمہاری ہے۔ صہیب جو تحمل سے اس کی باتیں سن رہا تھا، نوال کی آخری بات پر اسے غصہ آ گیا۔ وہ صرف میری دوست تھی نوال، مجھے تم اچھی لگتی ہو اور یہ بات تم بہت اچھے سے جانتی ہو، پھر اس کا یہاں کیا ذکر؟ نوال اس کی بات پر ہنس پڑی، یوں جیسے سیدھا تیر نشانے پر جا کر لگا ہو۔ میں نے تو اس کا نام بھی نہیں لیا، پھر بھی تم جان گئے میں کس کا ذکر کر رہی ہوں۔ صہیب تو اس سے غصے سے گھورا، جو اب ہنس رہی تھی۔ ویسے کیا نام تھا تمہاری بچپن کی دوست کا؟ لیٹ می گیس، مریم۔ ہاں، مریم سکندر خان، ولید ماموں کی کسی دوست کی بیٹی تھی نا؟ اس سے پہلے نوال کچھ اور بھی کہتی وہ غصے سے اس کے آفس سے باہر نکل گیا۔ پیچھے نوال کی مسکراہٹ سمٹ گئی، وہ اب ویران نگاہوں سے بند دروازے کو دیکھ رہی تھی۔ ہر مرد کو یہ کیوں لگتا ہے کہ وہ اپنی پہلی محبت بھلانے کے لیے اپنی زندگی میں کسی دوسری کو شامل کر لے گا تو ہیل ہو جائے گا، مگر ایان کیوں ایسا نہیں کرتے؟ کیوں زرین نام کا روگ لے کر بیٹھ گئے ہیں؟ آخر ہو کون تم زرین ارمان حیدر؟ ایسا کیا خاص ہے تم میں جو ایان میری طرف دیکھتے بھی نہیں؟ آخر کیوں تم یہاں نہ ہوتے ہوئے بھی یہاں ہو؟ کاش ایک بار تم میرے سامنے آ جاؤ، مجھے تم سے بہت سارے سوالوں کے جواب لینے ہیں۔ کیوں زرین؟ کیوں ایان کو مجھ سے چھین رہی ہو؟ تم یہاں نہ ہو کر بھی یہیں ہو۔ کاش میرے بس میں ہوتا، میں تمہیں ایان کے دل و دماغ سے نوچ کر باہر نکال پھینکتی۔ وہ خود سے باتیں کر رہی تھی، جب آنکھوں سے آنسو ٹوٹ کر گرے تو اسے ہوش آئی۔ وہ رو نہیں سکتی تھی کیونکہ وہ نوال ہاشمی تھی، اور دوسری طرف وہ جو اب لفٹ کی جانب جا رہا تھا اس کا چہرہ یہاں آتے جیسے تر و تازہ تھا، واپسی پر اتنا ہی تاریک تھا۔ لیٹ می گیس، مریم۔ ہاں، مریم سکندر خان۔ نوال کی آواز کسی خوفناک ساز کی طرح اس کے کانوں میں گونجی۔ اس کی نگاہ ایک منظر پر آ کر ٹھہر گئی۔ سامنے سے ایان چلتا ہوا آ رہا تھا، کسی امپلائی کے ساتھ کوئی بات کرتا۔ صہیب ولید خان کے لبوں کو ایک تلخ مسکراہٹ نے چھوا۔ تم بھی ایان جمال کی زندگی میں آنے والی دوسری عورت ہی ہو سکتی ہو نوال۔ اتنا کہتے وہ لفٹ میں جا کر غائب ہو گیا۔ وہ صہیب ولید خان تھا، آرزو جمال اور ولید خان کا بڑا بیٹا۔ اسے نوال اچھی لگتی تھی، وہ اسے پسند کرتا تھا، اور اب تو وہ اپنے قدموں پر کھڑا بھی ہو چکا تھا۔ وہ نوال کو اپنی زندگی میں شامل کرنا چاہتا تھا، مگر نوال ہر بار اسے اسی طرح جواب دے کر خالی ہاتھ بھیج دیتی تھی۔ مگر آج جو کچھ نوال نے کہا اس کا مطلب یہ تھا کہ صہیب کسی مریم سکندر کو بھولنے کے لیے نوال کو اپنی زندگی میں شامل کرنا چاہتا تھا۔ کیا واقعی ایسا تھا؟ نہیں، صہیب خان اتنا گرا ہوا تو نہیں ہو سکتا تھا۔ مریم سکندر اس کا ماضی تھی، وہ اس کی بچپن کی دوست تھی۔ جب بھی وہ نوال سے ملتا تو اس کی آدھی باتوں میں مریم کا ذکر ہوتا تھا، لیکن پھر ایک عرصہ ہو گیا اس کی مریم سے کبھی ملاقات نہیں ہوئی۔ وہ بچپن میں لاہور میں رہتے تھے اور پھر وہ لاہور سے چلے گئے، مگر صہیب یہ نہیں جانتا تھا کہ مریم 3 سال پہلے لاہور آئی تھی، مگر اس کی صہیب سے ملاقات نہیں ہو سکتی تھی کیونکہ ان دنوں صہیب اپنے کام کے سلسلے میں کراچی آیا ہوا تھا۔ وہ تینوں اپنی اپنی جگہ اپنے حصے کی محبت تلاش کرنے کی کوشش میں تھے، ایک طرف ایان جمال تو دوسری طرف نوال ہاشمی، اور تیسری طرف تھا صہیب ولید خان۔ مگر ان تینوں کو جوڑنے والی وہ 2 لڑکیاں جو استکون کے گرد ایک دائرہ بنائے موجود تھیں، یہاں نہ ہو کر بھی یہاں تھیں، ایک زرین ارمان حیدر اور دوسری مریم سکندر خان۔ کون کس کی قسمت بننا تھا، ہر کس سے محبت ملنی تھی، یہ تو وقت نہیں بتانا تھا۔ اگر ہم کراچی کے اس ایریا سے چند میل دور ایک ریسٹورنٹ میں نگاہ گھمائیں تو وہاں ایک کونے والی میز پر وہ سب بیٹھے باتوں میں مصروف تھے۔ سلیمان حیدر خان کھانا آرڈر کر رہا تھا، اینسل اور منیبا کسی بات پر ڈسکشن کر رہی تھیں، اور ان کے ساتھ ایک چوتھا وجود بھی بیٹھا تھا، اور وہ تھا 22 سالہ شاہ زیب ولید خان۔
आरज़ू जमाल और वलीद ख़ान की दूसरी और छोटी औलाद। बज़ाहिर तो वो अपने मोबाइल में मसरूफ़ था, मगर उसकी निगाह बार बार भटक कर मुनीबा के चेहरे तक जा रही थी, जो एज़ल से काफ़ी दिनों बाद आज मिली थी, और आज वो इससे जी भर कर बातें कर लेना चाहती थी। तो वहीं दूसरी तरफ जहाँ मुनीबा इस वक्त अपने इन दो दोस्तों के इस बिन बुलाए कज़न की नज़रों से गैर आरामदा होती थी, तो वहीं उसकी निगाह बार बार भटक भटक कर सलमान के चेहरे तक जा रही थी। वो चाह कर भी अपनी आंखों को काबू नहीं कर पा रही थी। वो अच्छे से जानती थी कि अब सलमान को देखना सिवाय हमाकत के और कुछ भी नहीं। वो ये भी जानती थी कि इसके पहलू में बैठी लड़की इसकी दोस्त ही नहीं, सलमान की बीवी भी है, मगर अपने दिल का क्या करती, जो बस इस शख्स को जी भर कर देख लेना चाहता था। और उसकी ये नज़रें एज़ल ने तो शायद नोट ना की, मगर शाहज़ेब ज़रूर देख चुका था। जिस तरह मुनीबा का हसरत सलमान को देखना और उसकी आंखों में छुपे जज्बात शाहज़ेब को बहुत कुछ समझा चुके थे। उसकी एक निगाह अपनी जान से अजीज़ बहनों जैसी कज़न एज़ल पर गई। वो दो भाई थे, उनकी कोई बहन नहीं थी, इसलिए उन्हें एज़ल बहुत अजीज़ थी। उनके मामू की इकलौती बेटी, जो सारे ख़ानदान वालों की लाडली थी। शाहज़ेब और ज़ुहैब दोनों ही एज़ल को किसी शहज़ादी की तरह ट्रीट करते थे। वो ये भी जानते थे कि एज़ल सुलेमान से बहुत मोहब्बत करती है और सुलेमान भी एज़ल का दीवाना है। तो इन सब में मुनीबा का यूं सुलेमान को देखना, जहाँ शाहज़ेब का दिल तकलीफ़ में पहुंचा चुका था, वहीं उसे गुस्सा भी आ रहा था। उसने पहले भी बहुत बार मुनीबा को एज़ल के साथ तस्वीरों में देखा था, मगर आज वो इसे सामने बैठकर देख रहा था। वो वाकई एक अच्छी और मासूम लड़की थी, मगर उसकी आंखों में सुलेमान के लिए हसरत देखकर शाहज़ेब को बहुत बुरा लग रहा था। खाना आ चुका था, वो दोनों तो सुकून से खाना खा रहे थे, मगर ना ही खाना मुनीबा के हलक से नीचे उतर रहा था, ना ही शाहज़ेब के। मुनीबा को एक बार फिर से अपने वजूद पर शाहज़ेब की निगाहें महसूस हुई, तो वो एज़ल के कान के पास झुकी। मुझे पहले क्यों नहीं बताया कि तुम्हारा कज़न भी लंच पर आ रहा है? मैं ना आती, देखो कब से घूरी जा रहा है। वो ईसल के कान से सरगोशी करती रूहान सी हुई। ईसल ने शाहज़ेब को देखा तो मुस्कुरा दी थी। वैसे मेरी पप्पू अपने लिए बहू ढूंढ रही हैं, तुम्हारा आइडिया बुरा नहीं है। ईसल ने उसे जानबूझकर और छेड़ा, तो मुनीबा ने बकवास ना करो कहते उसके पाँव पर अपना पाँव मारा। बेख्तियार ईसल के लबों से कराह निकली। वो दोनों इन दोनों की तरफ मुतवज्जे हुए। क्या हुआ ईसल? सुलेमान ने परेशानी से पूछा। कुछ नहीं, बस कोई कीड़ा काट गया होगा, मुनीबा ने जवाब दिया, तो एज़ल उससे घूर कर रह गई। कीड़ा नहीं, लेडी कॉकरोच थी। एज़ल ने भी लुकमा दिया तो सब हंस पड़े। उनकी हंसी की आवाज़ साथ वाले टेबल तक गई, और नीलम जो अपनी एक दोस्त से मिलने रेस्टोरेंट आई थी, जानी पहचानी आवाज़ सुनकर उसने रुख मोड़े पीछे देखा तो उसे सुलेमान नजर आया, मगर सुलेमान के ऐन सामने बैठी एज़ल को देखते नीलम के वजूद में शरारे फूट पड़े। उसकी आंखों में ऐसी आग लगी कि आंखें सुर्ख हो गईं। सुलेमान अब एज़ल से कुछ कह रहा था, बेख्तियार उसका हाथ एज़ल के हाथ में आया, और बस इससे ज़्यादा बर्दाश्त नीलम में नहीं थी। वो कहाँ इन दोनों को साथ देख सकती थी। हाथों में हाथ डाले वो किसी और लड़के से बातें कर रहा था। वो अपना बैग टेबल से पकड़ती उठी, हर तनफन करती रेस्टोरेंट से बाहर निकल आई, मगर उसके चेहरे पर वाज़े हसद के तासुरात थे। इन चारों ने भी लंच किया तो वो सारे रेस्टोरेंट से बाहर निकल आए। सुलेमान पार्किंग से गाड़ी निकालने चला गया। इतने में एज़ल का फ़ोन बजने लगा, तो वो एक साइड खड़ी होकर कॉल पर बात करने लगी। अब शाहज़ेब और मुनीबा दोनों खड़े थे, मगर एक दूसरे से अनजान, यूं जैसे दोनों का कोई ताल्लुक ही ना हो। शाहज़ेब ने मौका देखकर उससे बात करने का फ़ैसला कर ही लिया। तुम सुलेमान को पसंद करती हो? सवाल इतना अचानक और सीधा हुआ कि मुनीबा को सांस लेने में घुटन होने लगी। उसे लगा कि शायद वो अब हिल ना पाए। वो फटी पड़ी निगाहों से शाहज़ेब को देखती रह गई, जो सुलेमान की तरह ही दराज कद था। इसमें और सुलेमान में ज़्यादा फ़र्क था नहीं, दोनों की आंखों में एक जैसा तासुर था। बस फ़र्क इतना था कि सुलेमान की आंखें भूरी थीं, अपनी माँ माहिर जैसी, और शाहज़ेब की आंखें काली थीं, अपनी माँ आरज़ू जैसी। शाहज़ेब भी सुलेमान का हम उम्र था। वो भी सुलेमान की तरह इतनी सी उम्र में हैंडसम और वजी था। वो साकत से उसे देखती रह गई। अपनी सफाई में कुछ कहने का मौका न मिला। इज़ल मेरी बहन है, उसकी खुशियों के दरमियान आने की कोशिश की तो याद रखना, मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। शाहज़ेब की सख्त आवाज़ मुनीबा को इसकी सोचों से बाहर खींच लाई। वो घबराती नफ़ी में सर हिलाने लगी। ऐसा कुछ नहीं है, इज़ल मेरी बचपन की दोस्त है और मुझे भी इतनी ही अजीज़ है। मैं अपनी दोस्त की खुशियों की दुश्मन नहीं हूँ मिस्टर। किसी को पसंद करना अगर गुनाह है तो फिर पहले तो आप अपनी आंखों को काबू में रखें। मैं आपकी पर्सनल प्रॉपर्टी नहीं हूँ सुलेमान। मेरे लिए काबिल इज़्ज़त है, मगर मैं ऐसे ख्वाब नहीं देखती जो पूरे ना हो। ना ही मैं कोई मालून हूँ जो अपनों की खुशियों को डसे। खबरदार, आइंदा मुझसे इस लहजे में बात की तो पहले आपकी आंखें फोड़ूंगी मिस्टर। याद रखना, पुलिस वालों की बेटी हूँ। मेरी रगों में एक नहीं, दो दो पुलिस वालों का खून दौड़ता है। मुनीबा की आंखों में तकलीफ़ और सख्ती एक साथ आई थी।
اسے اس بات کا دکھ نہیں ہوا کہ شاہ زیب یہ جان گیا کہ منیبا کے دل میں سلیمان کے لیے کوئی جذبات ہیں۔ اسے دکھ تو اس بات کا ہوا کہ وہ اسے ایزل کا دشمن سمجھ رہا تھا۔ بے ساختہ اس کی آنکھیں بھیگ گئی تھیں۔ وہ شاہ زیب کو پہاڑ میں جھونکتے وہاں سے نکلی اور اگلے 2 منٹ میں ہی ٹیکسی پکڑتی جا چکی تھی، اور شاہ زیب حیرت سے دیکھتا رہ گیا۔ اس کا مطلب وہ اتنی بھی انجان نہیں تھی۔ شاہ زیب کی آنکھوں میں اپنے لیے پسندیدگی دیکھ چکی تھی۔ ایزل اور سلیمان نے منیبا کا پوچھا تو شاہ زیب کو دکھ ہوا۔ وہ چلی گئی، وہ اس کی وجہ سے خود ہی اپنے گھر چلی گئی۔ وہ ایسا تو نہیں چاہتا تھا، مگر اس کی اور منیبا کی پہلی ملاقات زیادہ خوشگوار نہ تھی، مگر قسمت میں آگے کیا لکھا تھا یہ تو وقت ہی جانے۔ اگر ہم اس ریسٹورنٹ کو یہیں چھوڑ کر شہر کے ڈیفینس ایریا میں جھانک کر دیکھیں تو یہ بڑے بڑے بنگلوں میں سے ایک بنگلے کا منظر تھا، جہاں ہر طرف گارڈز اور نوکر بھاگتے دوڑتے نظر آ رہے تھے۔ دیکھنے سے تو ایسا لگ رہا تھا جیسے کسی بڑے رئیس کا گھر ہو۔ گھر کے اندر اور باہر نہ صرف گارڈز بلکہ پولیس کی نفری بھی موجود تھی، جو اس بات کا ثبوت تھی کہ یہ بنگلہ کسی خاص شخص کا ہے۔ اگر اس بنگلے کے اندر جھانک کر دیکھیں تو دوسرے فلور سے کچھ آوازیں آ رہی تھیں، جیسے کوئی چیخ کر اپنا غصہ نکال رہا ہو۔ سیڑھیاں چڑھ کر اوپر آؤ تو یہ دوسرے کمرے کا منظر تھا، جہاں سے آوازیں آ رہی تھیں۔ وہ اپنے کمرے میں کھڑی ہر چیز توڑ پھوڑ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں کے سامنے بار بار وہ منظر آ رہے تھے۔ جب جب اس نے سلیمان کے ساتھ ایزل کو دیکھا، اس کی چیخنے چلانے کی آوازیں سارے پیلس میں گونج رہی تھیں، مگر کسی ملازمہ کی ہمت نہیں تھی وہ اس کے کمرے میں اس کی اجازت کے بنا داخل ہو۔ شور سن کر مسٹر لغاری، جو ابھی گھر میں آئے ہی تھے، اس کے کمرے میں داخل ہوئے تو سارا کمرہ کانچ کے ٹکڑوں سے بھرا ہوا تھا۔ وہ فوراً نیلم کے پاس پہنچے، جس نے ہاتھ میں شیشے کا ٹکڑا دبوچ رکھا تھا۔ خون کے قطرے ٹپ ٹپ کرتے فرش پر گر رہے تھے۔ نیلم! ان کا دل دہل اٹھا۔ وہ فوراً اس کے پاس آئے اور اس کے ہاتھ سے کانچ کا ٹکڑا دور اچھالا۔ رو رو کر اس کی آنکھیں سرخ ہو گئی تھیں۔ کیا کر رہی ہو یہ؟ دیکھو کتنا خون نکل رہا ہے۔ باپ کا دل تڑپ گیا تھا۔ وہ اب فرسٹ ایڈ باکس اس کے پاس لا کر رکھ چکے تھے۔ وہ اس سے بیڈ پر بٹھا کر اس کے ہاتھ پر پٹی کر رہے تھے۔ وہ بس بے آواز آنسو بہائے جا رہی تھی۔ بابا، سلیمان میرا نہیں رہا، وہ کسی اور کا ہو گیا۔ مجھے سلیمان چاہیے، میں اس سے محبت کرتی ہوں، میں اس کے بنا مر جاؤں گی۔ وہ کیسے کسی اور کا شوہر ہو سکتا ہے؟ میں اسے اس ایزل سے چھین لوں گی۔ وہ عجیب ہذیانی سے انداز میں چیخی۔ لغاری صاحب نے حیرت سے اسے دیکھا۔ کون سلیمان؟ کس کی بات کر رہی ہو؟ شاید وہ اس سے بے خبر تھے۔ بابا، وہ سلیمان، وہ میرا کلاس فیلو ہے، وہ بہت اچھا ہے، اتنا ہی ہینڈسم میں خود کو روک نہیں سکی اور اس سے محبت ہو گئی۔ بابا، مجھے سلیمان لا کر دیں، وہ کسی ایزل کا نہیں ہو سکتا، میں اسے ایزل سے چھین لوں گی، سلیمان صرف میرا ہے بابا۔ وہ ان کے گلے لگی اونچی آواز میں رو رہی تھی، اور اس باپ کی آنکھیں ضبط اور غصے سے لال ہوتی جا رہی تھیں۔ وہ امیر باپ کی بیٹی تھی، بچپن سے جس چیز کو پسند کیا اسے ہر چیز مل گئی، تو پھر ایسی اولادوں کا ایسا ہی حال ہوتا ہے۔ میں اپنی بیٹی کو سلیمان لا دوں گا، رونا بند کرو۔ یوں جیسے سلیمان کوئی جیتا جاگتا انسان نہیں بلکہ ایک کھلونا ہو۔ نیلم نے حیرت اور بے یقینی سے باپ کو دیکھا۔ آپ سچ کہہ رہے ہیں نا؟ لغاری صاحب نے اسے دیکھتے اس بات میں سر ہلایا جیسے اسے یقین دلایا ہو۔ نیلم کا موڈ ایک دم فریش ہو گیا۔ وہ جانتی تھی اس کا باپ بچپن سے ہی اس کی پسند کی ہر چیز لا کر دیتا ہے، چاہے وہ زبردستی ہی کیوں نہ لا کر دینی پڑے۔ وہ کوئی عام انسان نہیں تھا، وہ شخص ڈی آئی جی سندھ تھا، اور وہ ڈی آئی جی سندھ کی بیٹی تھی۔ اپنی طاقت کا زوم تھا، اسے لگتا تھا وہ ہر چیز حاصل کر لے گی، مگر قسمت کے کھیل انسان کی سوچ سے بڑے ہوتے ہیں۔ اسلام آباد شہر پر ایک خوشگوار دن اترا ہوا تھا۔ آج 5 دسمبر تھا۔ انیا کی سالگرہ کو گزرے 4 دن ہو چکے تھے۔ یہ شہر کے انڈسٹریل ایریا کا منظر تھا، جہاں بڑی بڑی بلڈنگز اور آفیسز بنے ہوئے تھے۔ انہی میں سے ایک بلڈنگ کی دیواروں پر بہت بڑا اے ایس کا لوگو اپنی پوری خوبصورتی سے چمک رہا تھا۔ اس کی انٹرنس پر آج کافی ہجوم تھا، کیونکہ آج زرین نے آفس جوائن کیا تھا، اس لیے سب اس وقت اس کا آفس میں ویلکم کرنے کو موجود تھے۔ سب سے آگے احمد شیرازی اور زوبیہ بیگم تھیں۔ ان سے پیچھے زرین کھڑی تھی، جس نے اسکائی بلو کلر کی فراک پہن رکھی تھی۔ پاؤں میں وائٹ شوز تھے۔ وائٹ لانگ کوٹ کے ساتھ دوپٹہ سر پر لیے وہ سارے اسٹاف کو دیکھ رہی تھی، وہ جو اس کے ویلکم کے لیے اس کے سامنے کھڑے تھے۔ اس کے پاس ہی ارمان کھڑا اسے آفس کے بارے میں سب بتا رہا تھا۔ اس نے انیا کو اٹھا رکھا تھا۔ کچھ فاصلے پر ہی منال اور ہارون بھی کھڑے آفس کی خوبصورتی دیکھ رہے تھے۔ ان سے پیچھے ماریا اور مریم ڈسکشن کر رہی تھیں۔ ماریا بھی آج آفس آئی تھی، کیونکہ اس کا بھی آج کام پر پہلا دن تھا۔ زرین کے چہرے پر نرم مسکراہٹ تھی، اس کے ساتھ اس کے اپنے کھڑے تھے اور وہ پرسکون تھی، لیکن دل اندر سے ابھی بھی بے چین تھا، مگر اسے خود پر یقین تھا، وہ سب کر لے گی۔ کوئی اس کے گلے میں پھولوں کے ہار ڈال رہا تھا، کوئی اسے پھولوں کا بوکے پکڑا رہا تھا،
وہ مسکرا کر سب کی مبارکباد وصول کر رہی تھی۔ آج کمپنی میں ایک عجیب سی ہلچل مچی ہوئی تھی کیونکہ ان کی نئی مالکن یہاں موجود تھی۔ کمپنی کے 7 فلور تھے۔ سب سے نیچے والے فلور پر لابی اور ریسیپشن اور ویٹنگ ایریا تھا۔ اس سے اوپر والے فلور پر کینٹین اور جونیئر پوسٹ کے ملازمین کے لیے کیبنز بنے تھے۔ اس سے اوپر والے فلور پر مزید کیبنز تھے۔ چوتھے فلور پر مینیجرز کے کیبنز کے ساتھ میٹنگ روم تھا۔ پانچویں فلور پر آفیسز بنے ہوئے تھے جہاں پر سینئر سٹاف کام کرتا تھا، اور چھٹے فلور پر زرین کا آفس تھا۔ اس وقت وہ آفس میں موجود تھے اور وہ گھوم پھر کر سارا آفس دیکھ رہی تھی۔ آفس بہت خوبصورتی سے سجایا گیا تھا۔ آفس سجانے سے پہلے شیرازی صاحب نے زرین سے مشورہ لیا تھا۔ اس نے آفس کی ایک دیوار شیشے کی چھوڑ دی تھی تاکہ وہ کام کرتے ہوئے باہر راہداری میں بھی جھانک کر دیکھ سکے اور سارے آفس والوں پر اس کی نظر رہے۔ باقی ساری دیواریں سادی تھیں مگر وہ ایک دیوار شیشے کی تھی۔ اس کے آفس کے ونڈو سے نیچے جھانک کر دیکھیں تو سارا اسلام آباد شہر دکھائی دیتا تھا۔ یہ بہت خوبصورت منظر تھا۔ اس کے چہرے پر مدھم سی مسکان تھی۔ باقی سارے گھر والے تو گھوم پھر کر سارا آفس دیکھ رہے تھے۔ بس اب آفس میں وہ دونوں ہی اکیلے رہ گئے۔ وہ قدم قدم چلتا اس کے پاس آیا، اس کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیے۔ تمہیں آج یہاں اس مقام پر دیکھ کر مجھے بہت زیادہ خوشی ہو رہی ہے۔ مجھے فخر ہو رہا ہے کہ میری بیوی آج اتنے بڑے امپائر کی مالکن ہے۔ اس شخص کے چہرے پر کوئی انا، کوئی غرور نہیں تھا۔ وہ اپنی بیوی کی کامیابی میں خوش تھا۔ اور پھر جب عورتوں کے ساتھ ان کے گھروں کے مرد ان کی کامیابیوں کے جھنڈے گاڑنے کے لیے موجود ہوں تو پھر وہ عورتیں ترقی کی راہ پر گامزن ہو ہی جاتی ہیں۔ زرین کھل کر مسکرائی تھی۔ ایک محبت باش نظر اس نے ارمان کو دیکھا، پھر ونڈو کی جانب رخ موڑے وہ شہر کے ہجوم کو دیکھنے لگی۔ دل میں ایک کسک سی رہ گئی تھی، کاش اس کے بچھڑے رشتے بھی یہاں ہوتے۔ وہ اپنے باپ کو بتانا چاہتی تھی کہ دیکھیں میں آج کس مقام پر کھڑی ہوں۔ وہ اپنی ماں کو بتانا چاہتی تھی کہ دیکھیں آپ کی بیٹی کو خدا نے کیسی عظمت سے نواز دیا ہے، مگر فی الحال وہ کچھ بھی کرنے سے قاصر تھی، مگر وہ جانتی تھی کہ وہ ایک دن ضرور ان کے ساتھ ہوگی۔ اس نے مسکرا کر ایک نظر ارمان کو دیکھا جس کے چہرے پر چھائی یہ افسردگی دیکھ سکتا تھا، مگر وہ خاموش رہا، یا شاید وہ اس کا چہرہ پڑھ رہا تھا، اس کی آنکھوں میں چھپی اداسی کو دور کرنے کا منصوبہ بنا رہا تھا۔ زرین نے اسے دیکھا تو وہ مسکرا دیا۔ وہ بھی مسکراتے اپنا سر ارمان کے کندھے پر ٹکائے اب شہر کی چکا چوند دیکھ رہی تھی۔ اس کا سب سے بڑا محافظ اس کے ساتھ تھا۔ اس کی طاقت آج اس کے ساتھ کھڑا شخص تھا، وہ شخص جس نے اس کے خوابوں کا حقیقت کا رخ دے دیا تھا۔ شاید وہ کبھی بھی اتنا بڑا فیصلہ نہ کر پاتی اگر ارمان اس کا ساتھ نہ دیتا۔ کبھی کبھی اپنوں کا ساتھ ہی بہت ہمت بڑھا دیتا ہے۔ ارمان اب اس سے کچھ کہہ رہا تھا جس کے جواب میں وہ ہنس رہی تھی، مگر ان کی آوازیں اس شہر کے ہجوم میں دب گئی تھیں۔ زندگی میں ایک بہت لمبے عرصے بعد سکون آیا تھا اور وہ دونوں ہی یہ دعا کرتے تھے کہ ان کا سکون اب قائم رہے۔ دن ایک کے بعد ایک کرتے گزرنے لگے۔ دسمبر کا مہینہ سکون کے ساتھ رخصت ہوا۔ نیا سال شروع ہو چکا تھا۔ سردی کا زور ابھی بھی اسلام آباد پر تھا، مگر اب موسم میں وہ غم نہیں رہا تھا۔ پچھلے 3 ہفتوں سے زرین روز آفس جا رہی تھی اور وہاں شیرازی صاحب کے ساتھ کام کرتی، کچھ سیکھتی، کچھ دوسروں کو سکھاتی۔ اس کی زندگی آہستہ آہستہ نارمل روٹین کی طرف آ رہی تھی۔ ارمان بھی پولیس اسٹیشن جاتا اور شام کو آ جاتا، مگر زرین اس کے آنے سے پہلے ہی گھر میں موجود ہوتی تھی۔ اس وقت انیا صوبیہ بیگم کے ساتھ رہتی۔ واپس آ کر وہ دونوں اپنی بیٹی کو پورا ٹائم دیتے تھے۔ زرین خود اس کے لیے کھانا بناتی تاکہ اس کی بیٹی کسی بھی احساس سے محرومی کا شکار اب نہ ہو۔ ارمان نے وہ پینٹنگ اب پوری کر لی تھی جو اس نے لندن میں شروع کی تھی۔ ڈاکٹروں کے مشورے نے واقعی اسے سکون دیا تھا۔ وہ اپنے گھر کے آنگن میں اپنی بیٹی اور بیوی کی کھلکھلاہٹ سن کر اندر تک کتنا سرشار ہوتا تھا۔ وہ اپنے جذبات الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا تھا۔ سب خوش تھے، مگر کہتے ہیں نا خوشیوں کی مدت کم ہوتی ہے۔ یہ جنوری کے پہلے ہفتے کا خوبصورت سا دن تھا۔ عصر کا وقت تھا۔ آج زرین گھر میں ہی تھی کیونکہ آج کچھ خاص کام نہیں تھا، اس لیے اس نے آج کا دن انیا کے ساتھ گزارنے کا فیصلہ کیا۔ اس وقت وہ دونوں ہی شیرازی ہاؤس کا گارڈن میں موجود تھیں۔ انیا گارڈن میں پھولوں کو جمع کر رہی تھی، پاس ہی ملازمہ باسکٹ میں پھول ڈال رہی تھی۔ زرین کا موبائل فون بج اٹھا تو اس نے دیکھا ماریا کی کال تھی۔ شاید کوئی کام ہو۔ اس کی غور موجودگی میں ماریا ہی سب کچھ ہینڈل کرتی تھی۔ زرین موبائل کان سے لگاتی گارڈن سے باہر نکلی اور اب وہ کچھ فاصلے پر جا کر ماریا سے بات کر رہی تھی۔ اتنے میں شیرازی ہاؤس کے دروازے کھلے اور انابیہ نے ایک عرصے بعد اس گھر کی دہلیز پر قدم رکھ کر اس کی نگاہ ایک 3 سالہ بچی تک گئی جو ملازمہ کے ساتھ مل کر پھول جمع کر رہی تھی۔ انابیہ ان کی طرف آئی، ملازمہ اسے دیکھ کر کھڑی ہو گئی۔ اچانک انیا کی نگاہ اس تک گئی، مگر وہ ویسے ہی بیٹھی رہی۔ انابیہ اس کے پاس جھکی۔ تم کون ہو؟ تمہیں پہلی بار دیکھا ہے۔ اس کے لہجے میں حیرت اور تجسس تھا، جیسے وہ جاننا چاہتی تھی کہ یہ بچی کون ہے۔ انیا نے ایک نظر اسے دیکھا اور پھر اس سے جہاں زرین گئی۔ میں انیا ہوں، انیا ارمان عالم۔ الفاظ تھے کہ پگھلتا ہوا سیسا جو کسی نے
अनाबिया के कानों में उतारा। ऐन उसी में उसकी निगाह ज़रीन तक गई, जो इनसे कुछ दूर टहलते हुए किसी से मुस्कुराकर कॉल पर बात कर रही थी, मगर ज़रीन उस तरफ मुतवज्जा न थी। अनाबिया ने फिर से अनिया को देखा। क्या कहा? किसकी बेटी हो? उसके लहजे में इस बार सख्ती थी। अनिया अरमान आलम नाम है मेरा। अनिया को ये औरत बिल्कुल भी पसंद न आई, इसलिए वो इस बार गुस्से से घूरकर लफ्ज़ों पर जोर देती अपना नाम बता रही थी। अनाबिया के लबों को जहर खंदा मुस्कुराहट ने छुआ। इसकी निगाहें अनिया की आंखों तक गईं, बिल्कुल अरमान जैसी आंखें। तो अरमान आलम की बेटी हो तुम? वही औलाद जिसे मारने के लिए मैंने पूरा शॉपिंग मॉल उड़ा दिया था। अनाबिया ने जहर खंदा लहजे में सरगोशी की। इससे पहले अनिया कुछ कहती, अनाबिया का हाथ उठा था और अनिया के मासूम गाल पर खींचकर एक थप्पड़ दे मारा। अनिया का चेहरा सुर्ख हुआ। बेसाख्ता उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। इतनी सी उम्र में पहली बार किसी ने इस पर हाथ उठाया था। वो अनिया के कान के पास झुकी। अपनी माँ से कहना अनाबिया मलिक वापस आ चुकी है, उसकी ज़िंदगी में तबाही मचाने। वो सरगोशी करती पलटी और जिस तरह आई थी इसी तरह गायब हो गई। अनिया को अपने गाल पर शदीद जलन का एहसास हुआ तो वो फूट फूट कर रो पड़ी। ज़रीन के कानों में उसके रोने की आवाज़ पड़ी तो वो कॉल काटती अनिया के पास आई। पास ही मुलाजमा खौफ से कांपती हुई खड़ी थी। ज़रीन उसके पास घुटनों के बल बैठी। अनिया मेरी जान, क्या हुआ? ज़रीन ने फ़ौरन उसे अपने सीने से लगा लिया, मगर वो ऊंची आवाज़ में रोने लगी। अनिया क्या हुआ है? कहीं कोई चोट लगी है क्या? वो बेकरारी से उसका चेहरा हाथ देखने लगी, जब उसकी निगाह अनिया के गाल पर छपे उंगलियों के निशान तक गई और अगले ही लम्हे किसी ने ज़रीन के वजूद में चिंगारियां से भड़का दी। यह किसने किया? उसके चेहरे पर गुस्से के तासुरात थे। उसने आज तक अपनी बेटी से ऊंची आवाज़ में बात तक नहीं की थी। अपनी फूल जैसी बच्ची को कभी छिड़का भी ना था, फिर इस पर हाथ उठाना तो बहुत दूर की बात थी। वो मुलाजमा को बुदबुना देकर दोबारा गिरजी। मेरी बेटी के चेहरे का ये हाल किसने किया? उसकी इतनी हिम्मत कि वो मेरी बच्ची पर हाथ उठाए। वो ऐसे गुस्से से गरजी थी कि मुलाजमा घबरा कर कदम दूर हुई। क्या पूछ रही हूँ मैं? ज़रीन दोबारा चीखी। वो मुलाजमिन पर गुस्सा नहीं करती थी, मगर आज तो उसके ज़ब्त की हर हद टूट गई थी। वो मैम, अनाबिया मैम आई थी और उन्होंने ही छोटी मैम को थप्पड़ मारा और फिर वो चली गई। मुलाजमा ने घबरा कर सच बता दिया और ज़रीन का हाल तो ऐसा था जैसे किसी ने उसे आग की भट्टी में झोंक दिया हो। वो यहाँ क्या करने आई थी? उसे अंदर किसने आने दिया? और तुम सो रही थी जब वो यहाँ आई? वो आई, मेरी बेटी को रुला कर चली गई। तुम क्या कर रही थी? वो आज सारे लिहाज तोड़ती गुस्से से चीखी थी। मुलाजमा ने कुछ कहने की कोशिश की जब उसने अनिया को ज़मीन से उठाया। इसे लेकर अंदर आ जाओ, उसे हुक्म देते हुए अनिया के सामने घुटनों के बल बैठी, उसके माथे पर दोनों गालों पर बोसा दिया। आप मम्मी के पास जाओ, मामा अभी आती हैं। इस बैड आंटी को सबक सिखाना ज़रूरी हो चुका है। अनिया ने हाँ में सर हिलाकर उसे जाने की इजाज़त दी और ख़ुद अंदर चली गई। ज़रीन ज़मीन से उठी, पोर्च तक आई तो ड्राइवर ने अदब से सर झुकाया। गाड़ी की चाबी दो। ज़रीन के लहजे में चट्टानों जैसी सख्ती थी। ड्राइवर ने घबरा कर उसे देखा। आपको कहीं जाना है मैम तो मैं ले चलता हूँ। ज़रीन को रोज़ ऑफिस लाने और ले जाने की जिम्मेदारी सिर्फ ड्राइवर की थी। वैसे तो वो अरमान से गाड़ी चलाना सीख चुकी थी, मगर अभी तक अरमान ने उसे अकेले गाड़ी ड्राइव करने की इजाज़त नहीं दी थी। वो साथ होता तो ही उसे गाड़ी संभालने का कहता। ज़रीन ने मुठिया भेजकर अपना गुस्सा जब्त किया। मैंने कहा गाड़ी की चाबी दें। वैसी सख्ती से बोली कि ड्राइवर ने खामोशी से गाड़ी की चाबी ज़रीन को थमा दी। वो गाड़ी का दरवाज़ा खुलती अंदर बैठी। एक गहरी सांस लेकर उसने खुद पर जब्त करना चाहा, फिर सीट बेल्ट लगाई और गाड़ी स्टार्ट करती वो गेट तक आई। उसके गार्ड्स उसे कहीं जाता देखकर गाड़ी के करीब आए। कहीं जाना है मैम? एक गार्ड ने सर झुकाकर अदब से पूछा। गेट खोलो और ख़बरदार कोई मेरे पीछे आया। सख्ती से हुक्म सुनाया। सॉरी मैम, अरमान सर ने सख्ती से हुक्म दिया है, आपकी हिफाजत हमारी जिम्मेदारी है, आपको अकेले कहीं नहीं जाने दे सकते। ज़रीन का दिल चाहा वो अपना सारा गुस्सा इसी गार्ड पर निकाल दे। अरमान सर तुम्हारे बॉस हैं या मैं हूँ? चुपते हुए लहजे में सवाल हुआ। मैडम, बॉस तो आप ही हैं। गार्ड ने सर झुकाकर इज्जत से जवाब दिया। तो फिर आइंदा मुझसे ज़ुबान दराज़ी की तो अगले दिन नौकरी पर आने की कोई ज़रूरत नहीं। सख्ती से कहती वो शीशा ऊपर कर चुकी थी, जिसका मतलब साफ था कि बस अब और नहीं। गार्ड्स ने गेट खोला। उसकी गाड़ी शराजी हाउस से बाहर निकल गई, मगर उसके 2 मिनट बाद ही गार्ड्स की गाड़ी भी उसकी गाड़ी के पीछे बाहर निकली। वो अपने कैबिन में बैठा किसी फाइल पर झुका हुआ था जब उसका फ़ोन बज उठा। अरमान ने चौंक कर मोबाइल की तरफ देखा, फिर कॉल रिसीव करते मोबाइल कान से लगाया। सर, मैं बहुत गुस्से में घर से निकली हैं, ड्राइवर भी साथ नहीं है, हमें भी साथ आने से मना कर दिया है, वो खुद ड्राइव कर रही हैं। अरमान को लगा सारे पुलिस स्टेशन की इमारत उसके सर पर आगे गिरी। क्या? कहाँ गई है वो? और तुम लोग क्या कर रहे थे? अपनी नौकरी भी ढंग से करनी नहीं आती। वो भी उल्टा गार्ड्स पर ही भड़क उठा। सर, हम उनके पीछे जा रहे हैं। अरमान ने गहरी सांस ली।
اس کی لوکیشن مجھے سینڈ کرو، میں آ رہا ہوں۔ وہ گھبراتا ہوا جلدی سے اپنی گاڑی کی چابیاں اٹھا کر پولیس اسٹیشن سے باہر بھاگا۔ زرین اکیلی تھی اور وہ گاڑی چلا رہی تھی۔ ارمان نے آج تک اسے اکیلی گاڑی ڈرائیو کرنے کی اجازت نہیں دی تھی۔ ایسا نہیں تھا کبھی اسے زرین کی صلاحیتوں پر شک تھا، بس جیسے لوگ سڑک پر گاڑیاں لے کر نکلتے تھے اسے ڈر لگتا تھا کہ اس لیے وہ زرین کے ساتھ رہتا تھا جب وہ ڈرائیونگ سیٹ سنبھالتی تھی۔ وہ سارے راستے زرین کو فون کرتا آیا تھا، مگر مجال ہے جو اس نے فون اٹھا لیا ہو، اور اٹھاتی بھی کیسے؟ موبائل تو شاید وہیں کہیں گارڈن میں ہی چھوڑ آئی تھی۔ وہ تیزی سے ملک ہاؤس کی جانب روانہ تھی۔ اس کے چہرے پر آج ایسے تاثرات تھے جیسے وہ سب کچھ تباہ کر دے گی۔ جب تک اس کے ساتھ برا ہوا اس نے کچھ نہیں کہا، مگر اب بات اس کی بیٹی تک آئی تھی۔ اس کی اولاد پر ہاتھ اٹھانے کی ہمت کرنے والی انابیہ کے تو وہ آج ہاتھ توڑنے والی تھی۔ اس کی گاڑی کے پیچھے اس رفتار سے گارڈز کی گاڑی آ رہی تھی، مگر زرین گاڑی بہت تیز چلا رہی تھی۔ اسی سڑک پر گارڈز کی گاڑی کے ساتھ ارمان کی گاڑی بھی شامل ہو گئی۔ وہ 5 منٹ میں وہاں سے یہاں کیسے پہنچا تھا وہی جانتا تھا۔ وہ گاڑی تیزی سے چلاتا گارڈز کی گاڑی پیچھے چھوڑے آگے نکل آیا، مگر زرین نے گاڑی نہ روکی۔ وہ کہاں جا رہی تھی ارمان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ وہ اتنی تیز گاڑی چلا رہی تھی کہ ارمان چاہ کر بھی اپنی گاڑی کی سپیڈ اس کے ساتھ میچ نہیں کر پا رہا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ آتش فشاں پہاڑ بن کر سب پر ٹوٹ پڑے گی۔ اس کی گاڑی کے ٹائر ملک ہاؤس کے باہر آ کر اسپیڈ بریکر پر رکے۔ وہ گاڑی سے باہر نکلی اور تنفن کرتی گیٹ تک آئی۔ انابیہ شاید ابھی بھی گھر آئی تھی۔ وہ گاڑی گیٹ سے اندر لے جا کر جاتی اس سے پہلے زرین کی آواز نے اسے روک دیا۔ انابیہ ملک! وہ بولی نہیں تھی، گر رہی تھی زخمی شیرنی کی مانند۔ انابیہ نے پلٹ کر پیچھے دیکھا تو وہ آنکھوں میں عجیب سی آگ لیے اسے گھور رہی تھی۔ سفید اور زرد رنگ کی فراق میں اس کا حسن آج بھی ایسا تھا کوئی بھی مرد پاگل ہو جائے۔ انابیہ کو آج بھی اس کی خوبصورتی سے جلن ہوئی۔ وہ گاڑی وہیں چھوڑتی گاڑی سے باہر نکل آئی۔ اب وہ دونوں سڑک پر گیٹ کے پاس آمنے سامنے کھڑی تھیں۔ اوہ زرین، مجھے یقین تھا تم یہاں آؤ گی، مگر اتنی جلدی آؤ گی اس کی مجھے امید نہیں تھی۔ انابیہ کے چہرے پر ایک مکروہ مسکراہٹ تھی۔ زرین اس کے قریب آئی۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی میری بیٹی کو ہاتھ لگانے کی؟ وہ بولی نہیں تھی، دھاڑی تھی۔ اس سے پہلے انابیہ کچھ سوچتی سمجھتی اس نے غصے سے انابیہ ملک کو بالوں سے دبوچا اور پھر اس کا ہاتھ اٹھا تھا اور زرین انابیہ کے چہرے پر پوری قوت سے تھپڑ کا نشان چھوڑ گیا، اور پھر وہ صرف ایک تھپڑ پر بس نہیں ہوئی، اس کا ہاتھ پھر اٹھا اور انابیہ کے دوسرے گال پر بھی اسی طرح تھپڑ کا نشان چھوڑ گیا۔ وہ اتنے غصے میں تھی کہ ایک کے بعد ایک اس کے منہ پر تھپڑ مارتی چلی گئی۔ انابیہ کو یقیناً زرین سے اس ریاکشن کی امید نہیں تھی۔ اس کا چہرہ سرخ ہوا، وہ کچھ بھی کہنے کے قابل نہ رہی۔ زرین نے ابھی اس کے بال دبوچ رکھے تھے۔ تمہیں یہ تھپڑ ہمیشہ یاد کروائیں گے کہ اب میں وہ پہلی زرین نہیں رہی۔ تم نے سالوں میری زندگی میں زہر گھولا، مگر میں نے تمہیں اف تک نہیں کہا۔ تم نے اور تمہاری ماں نے جو ظلم مجھ پر کیے میں نے وہ سب برداشت کیے، مگر بس اب اور نہیں۔ اب بات صرف میری نہیں رہی، یہ معاملہ میری بیٹی کا ہے۔ آج کے بعد اگر میری بیٹی کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی دیکھا تو میں تمہاری آنکھیں پھوڑ دوں گی۔ قسم سے تم یقین نہیں کر پاؤ گی کہ یہ وہی زرین ہے۔ میں تمہیں اپنا ایسا روپ دکھاؤں گی کہ تم مجھ سے پناہ مانگو گی۔ یہ بات اپنے اس دماغ میں بٹھا لو، آئندہ وارن کرنے نہیں آؤں گی۔ ایک ایک لفظ چبا چبا کر کہتے زرین اسے جھٹکے سے چھوڑ دیا۔ اس سے پہلے نابیہ کچھ کہتی ارمان کی گاڑی پیچھے گارڈ کی گاڑی ان کے پاس آ کر رکی۔ دونوں نے ایک ساتھ پلٹ کر انہیں دیکھا۔ انابیہ کے چہرے کا رنگ نچڑ گیا، کیونکہ ارمان نہ صرف اسے دیکھ چکا تھا بلکہ اس کے چہرے پر ایسے تاثرات تھے جیسے وہ اسے جان سے مار دے گا۔ وہ ان کے قریب آیا۔ اوہ، تو انابیہ میڈم واپس پاکستان آ چکی ہیں؟ مجھے کیسے خبر نہ ہوئی؟ وہ سیدھا انابیہ سے مخاطب تھا۔ بہت شوق تھا میری بیوی بچے کو جان سے مارنے کا۔ تمہارے پاکستان آنے کا میں نے بہت انتظار کیا ہے۔ وہ ایک ایک لفظ سختی سے کہتا اس کی جانب بڑھنے لگا۔ انابیہ گھبرا کر پیچھے قدم لینے لگی، کیونکہ آج اس نے ارمان کی آنکھوں میں ایسا تاثر دیکھا تھا کہ وہ خود بخود کانپ گئی تھی۔ ارمان نے گارڈز کو اشارہ کیا۔ پکڑو اس انابیہ ملک کو، اب اس کا حساب کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ اسے بھی زمان قریشی اور علمان قریشی کے پاس بھیجنے کا بندوبست کرتے ہیں۔ ارمان بولا نہیں تھا، زہر خندہ لہجے میں دھاڑا تھا۔ زرین سکون سے اس کے پہلو میں کھڑی تھی۔ گارڈز نے انابیہ کو پکڑنے کے لیے اس کی جانب قدم لیے۔ وہ اکیلی تھی اور 6-7 گارڈز۔ فی الحال وہ ان سے لڑنے کا رسک نہیں لے سکتی تھی۔ وہ پیچھے ہو رہی تھی۔ اس سے پہلے گارڈز اسے دبوچتے وہ سڑک پر پیچھے ہوتی گئی اور پھر پلٹی بھاگنے کی کوشش کی، مگر کہتے ہیں نا ایک لمحہ ایسا آتا ہے جب سب کچھ تباہ ہو جاتا ہے، اور انابیہ کی زندگی میں بھی یہی وہ لمحہ تھا۔ سڑک پر ایک تیز رفتار ٹرک پوری سپیڈ سے آ رہا تھا۔ انابیہ سڑک کے بیچ میں پہنچ گئی تھی۔ یہ سب اتنا اچانک ہوا کہ ٹرک ڈرائیور کو گاڑی روکنے کا موقع نہ ملا اور وہ ٹرک انابیہ کے وجود کو کچلتا ہوا یہ جا وہ جا۔ زرین کی نگاہ جیسے اس منظر تک گئی، اس کے ہاتھ اپنے لبوں تک گئے اور اس کی چیخیں بے ساختہ نکل گئیں۔
وہ ایسا منظر تھا کہ کوئی بھی کانپ کر رہ جائے۔ ارمان بھی اتنا ہی بے یقین تھا۔ وہ بھی حیرت سے اس منظر کو دیکھتا، زرین کے گرد اپنے بازو پھیلا کر اس کا چہرہ اپنے سینے میں چھپا گیا، اور لمحوں میں انابیہ ملک زمین پر گری تڑپ رہی تھی۔ اس کے سر سے خون فوارے کی طرح ابلتا گر رہا تھا۔ انسان کے غرور کو مٹی ہونے میں بس چند لمحے ہی کافی ہوتے ہیں۔ وہ جو کچھ دیر پہلے کسی کی جان لینے اور اسے تباہ کرنے کی بات کر رہی تھی، اب خود زمین پر پڑی آخری سانسیں لے چکی تھی۔ زرین کو چاہے اس سے لاکھ نفرت ہو، مگر اس کا یہ ہاتھ دیکھ کر وہ کانپ کر رہ گئی۔ اس کا ایک ہاتھ ارمان کی شرٹ پر تھا اور اس کے سینے میں چہرہ چھپا کر جیسے اس منظر کو ذہن سے چھٹک دینا چاہتی تھی۔ گارڈ اس کے پاس بیٹھا اس کی نبض چیک کر رہا تھا، پھر اس نے ارمان کی طرف دیکھ کر نفی کا اشارہ کیا۔ ارمان نے آنکھیں بند کیے گہری سانس لی۔ گارڈز کو اشارہ کیا تو وہ سمجھ گئے اب کیا کرنا ہے۔ اب وہ زرین کو اپنی گاڑی کی طرف لے کر جا رہا تھا۔ زرین کا سارا وجود کانپ رہا تھا۔ وہ منظر تھا اتنا خوفناک۔ وہ زرین کو لے کر فوراً وہاں سے نکل گیا، مگر وہ جانتا تھا کہ زرین اتنی جلدی اس منظر کے خوف سے اب آزاد نہیں ہو سکے گی۔ انابیہ ملک اپنے کیے کا انجام پا چکی تھی۔ وہ اپنی آئی موت مری تھی۔ جاری ہے۔